بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد حق صاحب الزمان ادرکنی حق صاحب الزمان ادرکنی حق صاحب الزمان ادرکنی سخی کریم ادرکنی مالک اللہ خان صاحبان دائے پرخلوص احتمام اپنی بارگاہ چھ منظورت مقبول فرما اور خان صاحب دے جتنے بزرگ عزیز و قارب اس دنیا تو ریلت فرما گن مولا درجات بلند فرما مالک اللہ جتنے بمارن شفاعتا فرما بالخصوص چاچا غلام اکبر تکلیف نہ لے مالک انہوں کو صحت کامل عاجلاتا فرما مالک سارے حقیقی وارث قائم آل محمد چل ظہور فرما مالک دے ظہور تاجیل فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات بر محمد و آل محمد بار میں حقا دی آمد و سلامتی واسطے درود پڑھو نعرہ تکبیر کائنات دے خالق دنا عظیم ہے بلند نام چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی شہنشاہ دنا ہر میدان دی زینت ہے علی اوکوا دن جس دے بعد بلندی کوئی نہ ہوئے جس نو کائنات دی ہر بلندی سجدہ کرے اوکو علی اہدن بلند نام چاہو نعرہ حیدری یا علی حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت پاک سیداد دشمن تلانت بر محمد و آل محمد صلوات ٹائم میں کو بالکل تھوڑا ملے میں اپنے وقت اچھ پڑھنا چاہنا اور تو سن دعا کرے سو مولا تو کو سلامت رکھے ایک مل کے صلوات پڑھو اہل بیت محمد شراب حب علی شراب حب علی گنگنا کے پیتا ہوں میں جلنے والوں کو دم دم جلا کے پیتا ہوں وعدہ علی کا نعرہ ہے گو ناریوں پہ نعرہ سکر ہمیشہ تو میں یہ نعرہ لگا کے پیتا ہوں وعدہ میرا تو یہ حاصل ہے ایمان محمودی خدا کے گھر میں مسلح بچھا کے پیتا ہوں صلوات میرے سخی کریم دی عظمت پہ پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد من الشيطان اللين الرجيم بسم الله فرما
Mustafa. کریم نے حدیث دا ترجمہ کریا فرما لے مصطفیٰ دا ہے Yeah.
شاہ فرمایا سیدہ اکبر اذان دے میں سنا صحابہ سنے میڈیم بھیڑا سنے جلے بابے آکھے زادان دے اکبر نے بابے دے کو ہاتھ جوڑے پیو دے قدمہ تیات لائے آدھائے تیڑے بھیڑا کو اذان سنا میڈیم بھیڑ مدیم اللہ لعنت اللہ